बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी आपको अपने इस शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, कानूनी कुदरत है कि जब कोई चीज़ अपने हजम से ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसका मुकद्दर ज़मीन होती है, आसमान नहीं। कुछ ऐसा ही हुआ है शरीफ खानदान के साथ भी। आज दो बहुत ही अहम खबरें हैं। एक का ताल्लुक शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग केस से है, जबकि दूसरी खबर मरियम नवाज का खुदकुश हमला। इसकी तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। सबसे पहले रुख करते हैं पहली खबर का। कौमी असम्बली में कायदे हिस्ब इख्तलाफ, शहबाज शरीफ के 11 मुलाजमीन ने 9.5 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है। ये तफसीलात अब सामने आ रही हैं और आपको बता दें कि शहबाज शरीफ के खिलाफ नैब का टीटी केस रेफरेंस एहतसाब अदालत लाहौर में दायर हो चुका है। शरीफ खानदान ने 10 साल मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क चलाया। कैसे चलाया, ये तमाम हकाइक एहतसाब अदालत के सामने जो है रखे जाएंगे। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नैब ने शहबाज शरीफ और बच्चों के खिलाफ रेफरेंस दायर किया है। इंपॉर्टेंट चीज यहां पर व्यूअर्स ये है कि ये रेफरेंस 25,000 सफात और डॉक्यूमेंट्री जो एविडेंसेस हैं उस पर मुश्तमिल है। हम किसी के कहने पर या किसी के सुनने पर ये रेफरेंस दायर नहीं किया गया, बल्कि इसमें डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स मौजूद हैं कि पैसा कहां से कहां मुंतकिल किया गया और किस शख्स ने उसे वसूल किया। और केस में 4 मुल्जमान ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है। व्यूअर्स, यहाँ पर ये डिटेल्स आपके सामने रखना बहुत इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको हम ये पूरी टाइमलाइन करप्शन की समझा सकें, जिसकी बुनियाद पर एहतसाब अदालत में इस केस को, इस रेफरेंस को चलाया जाएगा। 4 मुल्जमान ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है, जबकि जो सुल्तानी गवाह भी ये तमाम कबूल करने के बाद बन चुके हैं। इनमें से एक शख्स जिसका नाम आफ्ताब महमूद है, बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी को मोस्ट वांटेड है। ये शख्स यहां पर मनी लॉन्ड्रिंग करता रहा। जब इसके दफातर पे छापे पड़ना शुरू हुए तो इसने आहिस्ता आहिस्ता अपनी तमाम रकम यूएई मुंतकिल कर दी और फिर यहां से भाग गया। अब बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी को ये वांटेड है और पाकिस्तान में यही शख्स इस वक्त वादा माफ गवाह बन चुका है। इसका मेंशन करना इसलिए जरूरी था कि कल हम आपको एक्सक्लूसिवली उस्मान इंटरनेशनल के डायरेक्टर का इंटरव्यू सुनवाएंगे जो हमने कुछ माह पहले किया। और मैं आपको मुताबिक वीडियोस में कहता रहा कि हमें इंतजार करना होगा। इंटरव्यू कर लिया है, लेकिन बहुत जल्द ये इंटरव्यू आपके सामने पेश करूंगा। तो कल इंशाल्लाह ये इंटरव्यू 2 पार्ट्स में आपके सामने पेश किया जाएगा और आपको हम दिखाएंगे कि उस्मान इंटरनेशनल को किस तरह प्लेटफॉर्म बनाया गया। और इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह है कि ये शख्स जो पाकिस्तान में इस वक्त वादा माफ गवाह बना है, बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी को मोस्ट वांटेड है और इनमें से एक शख्स सजा भी काट चुका है बरतानिया के अंदर। तो केस बहुत ज्यादा मजबूत हो गया है डेली मेल का। इस पर भी हम आइंदा आने वाले दिनों में आपके सामने हकायक रखेंगे। व्यूअर्स, चैनल के साथ जुड़े रहें, क्योंकि अब आपके सामने डेली मेल का केस भी ऐसा ऐसा ओपन होता जाएगा और वहां पर क्या शवाहिद हैं वो भी हम आपके सामने एक पूरी टाइमलाइन रखेंगे। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ बरतानिया में मौजूद हैं, इनका इलाज कैसे हुआ इस पर भी हम अलहदा से कुछ काम कर रहे हैं, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन कमिंग बैक टू द न्यूज, 4 सुल्तानी गवाह ने शहबाज शरीफ के खिलाफ गवाही दी है और अभी मजीद तफ्तीश जारी है। ये सिलसिला यहां पे नहीं रुका। 3 बेनामी फ्रंट कंपनियों का जिक्र 20 नैब रेफरेंस में किया गया है। ऑर्गेनाइज गैंग ने अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की। पंजाब में जब नून लीग की हुकूमत थी तो होता ही रहा कि आपने जो मेन ठेका है मुख्तलिफ ठेकेदारों को दिया और कहा कि जनाब आप हमें इतने पैसे दें तो ये ठेका हम आपके नाम पे मुंतकिल कर देंगे, यानी आपको दे देंगे, यानी कमीशन। हम जरदारी साहब को ऐसे ही बदनाम करते रहे कि मिस्टर 10%, लेकिन यहाँ पर 10% से ज़्यादा ठेके दिए गए हैं, यानी 10% कमीशन से ज़्यादा ठेके दिए गए। मनी लॉन्ड्रिंग से हासिल करदा काला धन, ये इस रेफरेंस में कहा गया है कि शहबाज शरीफ ने इस्तेमाल किया। कैसे इस्तेमाल किया? वो ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ की तमाम कारोबार सुलेमान का है, उससे पूछे, मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं है। फिर दूसरी बेनामी कंपनी यूनिटास, तीसरी निसार ट्रेडिंग है, यानी इन कंपनी के जरिए पैसा इधर से उधर किया गया और मनी लॉन्ड्रिंग में ये मुलविस है। नैब रेफरेंस में हमजा के मुख्तलिफ कारनामे, मैं उन्हें कारनामे इसलिए कहूंगा कि वो वाकई कारनामे हैं जो किए गए, जो सरंजाम दिए गए मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से। उन्होंने लोगों से बराह रास्त रकम ली
اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ تہمینہ دورانی کو جو گھر تحفے میں دیا گیا ڈیفنس کا، وہ بھی ٹی ٹیز کی رقم سے خریدا گیا. 2 کیش بوائز شعیب قمر اور مسرور اس وقت زیر حراست ہیں، جنہوں نے اس حوالے سے تمام گفتگو جو ہے وہ شیئر کی ہے. 11 ملازمین نے 9.5 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی. ملک مقصود کی ماہانہ تنخواہ 16,000 ہے، لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 2.3 ارب روپے اس کے اکاؤنٹ میں ڈالے گئے اور پھر نکالے گئے. شہباز شریف کی امپورٹنٹ لینڈ کروزر کی رقم ٹی ٹی کی رقم سے ادا کی گئی. کمپنی کے ایک شخص نے 1 کروڑ روپیہ حمزہ شہباز کو دیا تاکہ اسے پنجاب بیت المال کا سربراہ لگایا جا سکے. یعنی جہاں پر پیسہ تھا، جہاں پہ غریبوں کا پیسہ تھا، حق کا پیسہ تھا، وہاں پر پیسے لے کر ایک شخص کو لگا دیا گیا تاکہ وہ لوگوں کے حق پر ڈاکہ ڈالے. دوسری کمپنی اس شخص کے نام پر بنائی گئی جو 20 سے 25 ہزار روپے تنخواہ کا ملازم ہے. نثار گل اور علی احمد کے نام استعمال کر کے ایک کمپنی بنائی گئی. ڈی ایچ اے میں 2 گھر بھی اسی ٹی ٹی سے خریدے گئے. ویورز، یہ تمام ٹائم لائن ہے، اس کا ذکر اب روز ہوگا، بار بار ہوگا. یہ ہم نہیں کہہ رہے، پاکستان کے ادارے کہہ رہے ہیں. احتساب عدالت میں اب یہ ریفرنس چلے گا اور یقیناً جو پروفز موجود ہیں اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہاں پر اب کیا ہوا ہے، یہ ایک طرف حکومت مختلف ثبوت اور ریفرنسز فائل کر رہی ہے، تو دوسری طرف شہباز شریف صاحب یہ اعلان کرتے ہیں کہ جناب اگر ایک پیسے کی بھی کرپشن ثابت ہو گئی، ایک دھیلے کی بھی کرپشن ثابت ہو گئی تو مجھے الٹا لٹکا دیں. شہباز شریف صاحب کے لیے میرے دو باتیں میں ان سے کہوں گا کہ شہباز شریف صاحب، آپ کو کیا الٹا لٹکانا، آپ نے پوری قوم کو الٹا لٹکا دیا ہے. صبح سے لے کر شام تک پاکستان کے مختلف ٹیلی ویژن چینلز کو چھوٹی چھوٹی کھڑکیاں کھلتی ہیں جہاں پر جو سودا بیچا جاتا ہے وہ آپ کی کرپشن کو بچانے کا سودا ہے. اینکرز، میں تمام اینکرز کو الزام نہیں دیتا، لیکن بہت سارے اینکرز ایسے ہیں جو سارا دن بیٹھ کر آپ کے حق میں آپ کی برائیوں پر پردہ ڈالتے ہیں. تو لہٰذا آپ کو کیا الٹا لٹکانا، آپ نے پورے نظام کو الٹا لٹکا دیا ہے. ویورز، دوسری اہم خبر، خاندان کو، شریف خاندان کو کسی قسم کے اپوزیشن کی ضرورت نہیں. ان کے گھر میں اپوزیشن موجود ہے. ایک خودکش حملہ آور ان کے گھر میں موجود ہے. جب مریم صفدر یہ بیان دیتی ہیں کہ شہباز شریف نواز شریف کے نمائندے نہیں ہیں، تو تمام سوچ جو ہم کافی عرصے سے کہتے رہے کہ ایک میم لیگ بھی ہے، نون لیگ، شین لیگ اور میم لیگ، یعنی مریم کی اپنی جماعت وجود میں آ چکی ہے جو گائے بگائے خودکش حملے کر رہی ہے اپنے ہی خاندان کے لوگوں پر. اور ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے یہاں پر برطانیہ میں، کیونکہ پوچھنے والا کوئی نہیں، اور جس قسم کی سپورٹ مسلم لیگ نون کو، یعنی نواز شریف کی سپورٹ مریم کو حاصل ہے، آئی تھنک کہ میچورٹی نہیں آئی مریم صفدر کے اندر اور انہوں نے یہ خودکش حملہ کیا ہے. وہ یہ کہتی ہیں کہ نواز شریف کے کسی نمائندے نے آرمی چیف سے ملاقات نہیں کی. یہ ایسا دعویٰ کرنا تھا جو انہوں نے سوال جب ان سے یہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا نہ مجھے کسی ڈنر کا پتہ ہے، نہ کوئی ایسی ملاقات ہوئی، نہ کسی کے کہنے پر کوئی نمائندہ عسکری قیادت کو ملا. عسکری قیادت کی جانب سے گلگت بلتستان کے مسائل پر بلایا گیا تھا، لیکن یہ معاملہ سیاسی ہے، اسے پارلیمنٹ میں طے ہونا چاہیے. وہ ذکر کر رہی ہیں اس میٹنگ کا جو شہباز شریف اور باقی لوگوں نے جا کر ملاقات کی. عسکری قیادت کے ساتھ ڈنر نواز شریف کی اجازت سے ہوا. سوال کیا گیا، مریم نواز نے جواب دیا کہ ڈنر ہوا یا نہیں اس کا علم نہیں، میں نے بھی ایسا ہی کچھ سنا ہے. سیاسی معاملہ سیاسی قیادت کو ہی حل کرنے چاہیے اور ان کو حل کرنے دیں، اور سیاسی قیادت کو بھی عسکری قیادت کے پاس نہیں جانا چاہیے تھا. سیاسی معاملات پر پارلیمنٹ میں ہی بحث کرنی چاہیے. ویورز، جب یہ خودکش حملہ بار بار کیا جا رہا تھا تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس بات کی تصدیق کی کہ آرمی چیف سے نواز شریف کے نمائندے کی ملاقات ہوئی، اور محمد زبیر نے 2 ملاقاتیں کی جو نواز شریف اور مریم نواز سے متعلق تھی. یعنی آپ اپنے نمائندے بھیج رہے ہیں، اس کے بعد آپ قوم سے جھوٹ بولتے ہیں کہ ہارلے کلینک اسٹریٹ جو اس کی سیڑھیوں پہ کھڑے ہو کے جھوٹ بولتے ہیں، پاکستان کی افواج کے خلاف ہرجہ سرائی کرتے ہیں، جنرلز کے خلاف پوری قوم کو اکساتے ہیں، ایک بیانیہ دیتے ہیں کہ پاکستان آرمی کتنی بری ہے اور کس قسم کا کام کر رہی ہے سیاست میں مداخلت کر کے. پاکستان آرمی نے اپنا موقف، اپنا اسٹیٹمنٹ جو جاری کیا اور پوری قوم کے سامنے رکھا کہ انہیں سیاست میں مت لے کر آئیں. اگر آپ کو عدالتوں سے مسئلہ ہے تو عدالتوں کے پاس جائیں، اگر آپ کو پاکستان کی حکومت سے مسئلہ ہے تو پارلیمنٹ میں جائیں.
راستہ دکھا دیا ہے. وہ لوگ جو پاکستان کی آرمی کو کرٹیسائز کرتے رہے ہیں, آئی بلیو کہ اب ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. پاکستان کی آرمی نے بڑی جرت مندی کا ثبوت دیا اور سب کے سامنے, قوم کے سامنے ان سیاستدانوں کی اور خصوصاً شریف خاندان کی حقیقت رکھ دی ہے. ویورز, میں آپ کو آج پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ اب نواز شریف کی سیاست کا مکمل خاتمہ ہو چکا ہے اور اب صرف کتبہ لگانا باقی رہ گیا ہے, جو بہت جلد مریم نواز اپنے ہاتھوں سے لگائیں گی, کیونکہ سیاسی میچورٹی ہمیں دور دور تک نظر نہیں آ رہی ان کے بیانات میں, ان کے اقدامات میں, اور جس قسم کے سٹیٹمنٹس وہ جاری کر رہی ہیں اس سے مزید نون لیگ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. شہباز شریف بہت جلد ڈیل کریں گے, یا اگر ڈیل نہیں ہوتی لیکن پیشکش ضرور کریں گے. ویورز, کل کی ویڈیو ضرور دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اپنے کمنٹس بھیجیں اور بہت جلد ہم ایک واٹس ایپ نمبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ اپنے سوالات ہم تک بھیجیں اور ہم ان کے جوابات آپ کے سامنے رکھیں. اپنا خیال رکھیے گا. لندن سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.